وطن کے انگریزن کا آزادی لائے شہید سوری بادشاہ کی اگوانی میں سندھ اندر برپا تھی ہر تحریک میں تاریخی کردار ادا کردڑ گمناہ گوری لو مکھی بیلے میں واقع گوٹ محمد رمضان کارڑو جو رہواسی غازی میو فقیر کارڑو لاڈانو کرے یاد رہے تو غازی میو فقیر کارڑو ہر تحریک کے ان امر کردارن مجھا ہے جن 15 فروری 1942 عیسوی میں کھینواری والی بنگلے تے حملوں کرے ان انگریزن کے مقرر تھیل نازم کے وڈی بہادری بے باکی سے قتل کیا ہو انہی مورتی میں غازی میو فقیر کارڑو کے 40 ساتھن مجھا 6 جنا فقیر غازی میو کارڑو جو بھا عمر کارڑو الہداد بوبوٹو جیون لگارے ببر جاوری مصری شاہ تیب لگاری شہید تھی ویا ہوا غازی فقیر میو کارڑو کے اوہ بھی اعزاز حاصل ہے تو ان شہید سوری بادشاہ سے ہر تحریک دوران 5 مہینہ گڈ جیسلمیر جو سفر کیا ان تاریخ کے گمناہ کردار انگریزن سے کترائی مقابلہ کیا سندس بہادری وفاداری کے کرے منتا طور شہید سوری بادشاہ کے بندوق تحفے میں دنی لڑی